افسوس نہ خبر شامل کرتے ہیں خیر پور ناتھن شاہ سے جہاں خیر پور ناتھن شاہ مسافر کوچ کے ساتھ افسوس نہ حادثہ متعدد مسافر شدید زخمی ہیں خیر پور ناتھن شاہ کراچی سے لاڑکانہ جانے والی مسافر کوچ تیز رفتاری پر روڈ پر گدھا آنے کے باعث حادثے کا شکار ہو گئی ہے جبکہ اس موقع پر متعدد افراد مسافر شدید زخمی ہیں جیسے کہ خیر پور ناتھن شاہ کے انڈس ہائی وے کے قریب جو ہے مسافر کوچ جو ہے ابھی کلچی ہوئی ہے جس کے وائل جو ہے تقریباً 30 سے زیادہ جو افراد ہیں اور جو زخمی ہو چکے ہیں ان کو تعلقہ اسپتال خیر پور ناتھن شاہ ریسکیو میں بھی پھیلایا جاتا ہے ان میں جو افراد جو لوگوں کی زخمیوں کی تعداد میں جو ہے عورتیں بچے اور بڑے جو ہے ان میں شامل ہیں تقریباً 15 سے زیادہ جو افراد ہیں وہ زیادہ زخمی ہیں جن کو تعلقہ ہاسپٹل کی جانب سے جو ہے لاڑکانہ ریفر کیا گیا ہے خیر پور ناتھن شاہ تعلقہ ہاسپٹل میں جو ہے ایمرجنسی نافذ کی گئی ہے یہ واقعہ خیر پور ناتھن شاہ انڈس ہائی وے کے قریب آیا تھا